السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیا حال ہے دوستوں؟ یہ دیکھیے یہ فیلکن ماشاء اللہ کتنا بڑا بڑا ہے، اور یہ کویت میں اس کو بہت اس کا مان سمان ہے، بچے سے بھی زیادہ پیار کرتے ہیں سب اس کو. یہ 2000 دینار کا ہے، دیکھیے کتنا سارا ہے، اور یہ بہت سارے ہیں. یہ دیکھیے یہ سب اسی کا سامان ہے، یہیں پہ ہم کام کرتے ہیں. یہ پورا علاج ہے، دوا ہے. گر جو تری بہن چھ دو کل گرا کل گرا کل مرا کل یہ دیکھیے ماشاء اللہ یہ پورا فیلکن ہے، ایگل یہ آسمان کا راجا ہے. یہ دیکھیے کتنا بڑا بڑا ہے، دیکھیے یہ کھانے کے لیے کیسے دوڑ رہا ہے. یہ چھونے پہ ترنت یہ کھانا چاہیے اس کو. یہ دیکھیے کتنا لوگ